ارے کون سے قانون کا بات کرتے ہو تم؟ وہ قانون جس کی آنکھوں کے سامنے بے گناہ معصوم بچے کی جان لے لی جائے، ارے وہ قانون جس کے آنکھوں کے سامنے نوجوان لڑکی کے وجود کو بے آبرو کر کے اس کی عزت کے ساتھ پھیلا جائے، کون سا قانون؟ کہاں ہے قانون؟ خبردار، اگر آج کے بعد تم نے کسی بھی قانون کا نام میرے سامنے لیا تو قانون نام کا کوئی بھی چیز نہیں بچے گی، نہیں بچے گی۔